5 جون 2023 دن کے وقت میں اپنی جدید جائیداد خسرہ نمبر 106-109 پر کھڑا ہوں. یہ سامنے ہماری جگہ ہے, وہ وہاں تک انہوں نے درخت کاٹے تھے بلیوورلڈ والے نے, ہم نے آئے تھے انہوں نے منع کیا تھا, وہ کہتے تھے ہم نہیں بنائیں گے, پھر انہوں نے یہاں جگہ پلین کر دیا ہے, سڑک نکال دیا ہے, پول لگا لیے ہیں, ہمارے درختوں کو یہ ہمیں پیسے نہیں دیے. تو یہ بہت بڑی جاتی ہے, یہ واقعی قبضہ مافیا ہے, بلیوورلڈ قبضہ مافیا دہشت گرد تنظیم ہے جو ہماری جدید جائیداد زمین پر دہشت گردی کر رہی ہے. یہ چوہدری نذیر احمد صاحب جو ہیں, ساتھ نذیر کے والد صاحب, میری ان سے بات ہی ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں اپنی جگہ پر مکان بنا لیں. یہ مکان بنانے کے لیے ہماری جگہ چھوڑی ہے, نہ تو یہاں کوئی درخت رہا ہے, نہ کوئی عدد بنی تھی, ہمارے نمبروں کی عدد بنیاں تھیں وہ بھی انہوں نے ختم کر دی ہیں. زیرکاشت رقبہ تھا, یہ زیرکاشت رقبہ پر کوئی کنسٹرکشن نہیں ہو سکتی, یہ زیرکاشت رقبے پر ہمیں ہم ہاتھ کر رہے ہیں. اعلیٰ کام خصوصاً جناب ڈی سی صاحب راولپنڈی آل ان آل ہیں, وہ ضلع کے سیاہ و سفید کے مالک ہیں, وہ ان دہشت گردوں ڈاکوں بز دلوں کو کہیں کہ ہماری جگہ پر نہ آئیں. یہاں یہ مسلح آدمی ہمیں کہہ رہی ہے کیوں آئیں, ہم نے انہیں بتایا کہ ہماری اپنی جگہ ہے, ہماری مصطفیٰ نامی ایک شخص سے بات کری ہے تب ہماری خلاصی ہوئی ہے, یہ بات ٹھیک نہیں ہے. یہ ہم نے مان کر یہ بہت بڑا خطرہ ہے, میری واٹ بہت بڑا خطرہ ہے, اس نے ہزاروں کنار رقبہ غیر قانونی طور پر کہہ رکھا ہے, جدھر جاتے ہیں بلڈوزر چلا کر اسلحہ لے کر پیسے لے کر زمین پر قبضہ کر رہے ہیں. میں ایک بار پھر ایس ایچ او چونترہ, سی پی او راولپنڈی, آر پی او راولپنڈی, کمشنر راولپنڈی, آئی جی پنجاب, اور خصوصاً میرے پیارے بھائی وزیر اعلیٰ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب, جو ایک صحافی ہیں, میں بھی ایک صحافی ہوں, وہ جو ایک صحافی ہیں وہ ان کو سبق سکھائے کہ کسی غریب آدمی کو